ہے فیورز میں کھجلی بھی ہوتی ہے عام طور پر، کیوں ڈاکٹر صاحب؟ ہو سکتی ہے حضور، اگر کسی الرجی باہر الرجی سے ہو، لیکن زیادہ تر تو وہ چھینکوں اور اس قسم کے اوپر ایک تو چھینکیں خود علامت ہیں کھجلی کی، جی کیونکہ عام طور پر جیسے کہ میں نے بتایا تھا نا کہ پیٹ میں کیڑے ہوں تو اکثر ان کو ناک کے اوپر کھجلی یہاں ہوتی ہے یا اندر ہوتی ہے. اندر ہو تو چھینکیں آتی ہیں، ٹھیک ہے. باہر ہوں تو کھجلی صرف محسوس ہوتی ہے، تو ہوتی کھجلی ہی ہے. سیباڈیلا کی کھجلی جو پہچانی جاتی ہے خاص طور پر وہ تالو میں ہوتی ہے، منہ کے اندر اوپر کا حصہ تالو کہلاتا ہے نا، جی وہاں کھجلی ہوتی ہے. اور اس میں ودیا اس کی رقیب ہے، WYTHIA. ودیا ایک دوا ہے جو اس کھجلی کے لیے خاص طور پر اس کے ساتھ مقابلہ کرتی ہے. اگر یہ کھجلی جگہ بدلے، یعنی تالو پہ ہو اور کسی وجہ سے وہ بظاہر ٹھیک ہو گئی ہے، لیکن پچھلا حصہ ٹریکیا وغیرہ کے اوپر شدید کھجلی کا حملہ ہو اور اس کی وجہ سے بار بار کی کھانسی اور بے چینی، تو اس کو نکسوامی کا ٹھیک کر لیتا ہے. 3 دوائیں ہیں. عام طور پر کھجلی بھیس بدل لیتی ہے، وہ چھینکیں نظر آتی ہیں، کھجلی نظر نہیں آتی. لیکن کھجلی ہوتی ہے تو تب چھینک آتی ہے، ورنہ آ ہی نہیں سکتی. ہمیشہ اریٹیشن ہلکی سی ہوتی ہے. اس کو ٹھیک کرنے کے لیے وہ نیچے اگر وہ تالو پہ چڑھی ہوئی ہو تو ودیا اور سیباڈیلا. اگر وہ ناک میں چلی جائے واپس تو جو روزمرہ کی دوائیں ہیں چھینکوں والی وہ استعمال ہوں گی. اگر ٹریکیا میں جا کے بیٹھ جائے اور گلے میں پیچھے تو نکسوامی کا. آرسنک سے بھی یہ مشابہ ہوتا ہے اپنی نزلاتی کیفیات میں، لیکن آرسنک میں برننگ زیادہ ہے. آرسنک کے جو چھینکوں کے علاوہ جو نزلاتی مادے نکلتے ہیں ان میں برننگ بہت ہوتی ہے. اس کی جو لیکریمیشن ہے وہ ایکریڈ ہے، چھیلنے والی. سیباڈیلا کی اس میں چھیلنے کا مادہ سرخ ہو جائیں گی آنکھیں، وہاں سے جہاں سے پانی نکلے گا. ناک کے کنارے بھی سرخ ہو جاتے ہیں. لیکن اگر آنکھوں میں سرخی نمایاں ہو اور آنکھوں سے بہت زیادہ جلانے والا اور خارش کرنے والا مادہ ہو، جس میں آرسنک اور سیباڈیلا کی ملی جلی علامتیں ہیں، تو یوفریزیا. بعض ایسی دوائیں ہیں جن میں بیماری کے دوران بھوک بہت بڑھتی ہے، اور اس کو بھی سیباڈیلا کو بھی اپنی چھینکوں کے دوران یہ اس تکلیف کے حملے میں بھوک بہت بڑھ جاتی ہے.